बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सिमर राशिद और मैं एक और लेक्चर लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। जो मैंने आज आपको लेक्चर देना है उसका उन्वान है मेरी पहचान है तू। और मेरी पहचान है तो इसमें किसी भी मुल्क की जो पहचान होती है उसके कई चीज़ें होती हैं, जिसमें हमारा कौमी लिबास हो गया, कौमी ज़बान होगी, कौमी तराना हो गया। इस सबक में मेरी पहचान है तो का जो पहचान है वो हमारा कौमी तराना है। मैं आपको कौमी तराने के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दूँगी और वो आपको सुन के ज़्यादा वही भी मज़ा आएगा कि आप इससे पहले शायद आपने वो इन्फॉर्मेशन ना सुनी हो पहले। सबसे पहले जो इसके शायर हैं वो हैं हफीज़ जलंधरी और इसके जो मौसीक़ार हैं अहमद ग़ुलाम अली छागला। इस कौमी तराने की सबसे ख़ुसूसी बात या सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसकी धुन पहले बनाई गई थी और इसकी शायरी बाद में लिखी गई थी। और ये पहली बार कब नशर हुआ? 13 अगस्त 1954 में नशर हुआ। उसके बाद इसका दौरानिया कितना है? इसका दौरानिया 1 मिनट 20 सेकंड। कभी आप कौमी तराना पढ़ें और आप टाइम चेक करें तो 1 मिनट 20 सेकंड में हमारा कौमी तराना जो है वो हम उसको पढ़ते हैं। और जो इसकी जो नज़्म है वो है मुखम्मस कहते हैं 5 मिसरों की नज़्म। और बंद, इसका हर बंद जो है वो पे से शुरू होता है, जिस तरह पाक सर ज़मीन शाद बात। आप जितनी भी इसकी जो 3 बंद हैं हर बंद जो है वो पे से शुरू होता है। और पहली दफ़ा ये धुन कब बनाई गई थी? जब बादशाह ईरान पाकिस्तान आया था, उसकी आमद पर ये धुन बनाई गई थी। और हमारा जो कौमी तराना है वो फ़ारसी ज़बान में। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस पूरे कौमी तराने में उर्दू का सिर्फ एक ही वर्ड है जिसका जो है का। तो उसके बाद मैं आपको ख़त्मा सक्ता के बारे में भी बताऊंगी उर्दू में। मैं पहले हम इसकी रीडिंग करते हैं, मैं इसकी तशरीह बयान करती हूँ, उसके बाद फिर मशक़ी सवालात में आपको कराती हूँ। सबक का उन्वान है मेरी पहचान है तो। इसका पहले तलफ़्फ़ुज़ सीखेंगे। पहला लफ्ज़ एहतराम, अक़ीदत, मुखम्मस, पाकीज़ा, अख़ुवत, फ़ख्र। अच्छा, मैं सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको अपने लेक्चर में दे चुकी हूँ। इसमें सारा कुछ वही बताया गया है कि कब नशर हुआ और इसका दौरानिया कितना था। अब हम इसकी तरफ आते हैं, इसकी हम तशरीह करते हैं। कौमी तराने के पहले बंद का पहला शेर है पाक सरज़मीन शाद बाद, कीचवरे हसीन शाद बाद। हम अपने मुल्क की ज़मीन को पाक सरज़मीन कहते हैं। शाद बाद का मतलब है खुश रहो या खुश रहें। ये एक दुआ है, यानी ऐ मेरे वतन की पाकीज़ा ज़मीन तू हमेशा खुश रहे। किश्वर का मतलब है मुल्क या वतन। पहले मिसरे की तरह दूसरा मिसरा भी एक दुआ है, यानी ऐ मेरे खूबसूरत मुल्क तू हमेशा खुशियों से भरा रहे। ये पूरा कौमी तराना जो है हमारे लिए दुआ है। उसके बाद दूसरा है तू निशान अज़्म आली शान अर्ज़े पाकिस्तान। अज़्म से मुराद पक्का इरादा है और आली शान का मतलब है ऊंची शान वाला। हमारे बुज़ुर्गों ने ये वतन बहुत क़ुरबानियाँ देकर हासिल किया था। उन्होंने पाकिस्तान बनाने का पक्का इरादा कर ही लिया था। तो इस शेर का मतलब ये हुआ कि एक पाक सरज़मीन तो हमारे बुज़ुर्गों की शानदार अज़्म और उनके पक्के इरादे की निशानी है। पहले बंद का आखिरी मिसरा है मरकज़ यकीन शाद बात। मरकज़ दरमियान या बीच वाली जगह को कहते हैं, जिसके इर्द गिर्द तमाम चीज़ें गर्दिश करती हैं, यानी हमारा ईमान और यकीन का ये मरकज़ सदा खुश रहे। पाक सरज़मीन का निज़ाम क़ुव्वत अवाम। क़ुव्वत का मतलब ताकत और अख़ुवत का मतलब भाईचारा है, यानी पाकिस्तान में बसने वाले सब लोग आपस में भाई भाई हैं। उनके भाईचारे और इत्तेहाद की ताकत से इस मुल्क का निज़ाम चलता है। दूसरे बंद के दूसरे शेर को देखिए कौम मुल्क सल्तनत पाइंदा ताबिंदा बात। पाइंदा यानी हमेशा कायम रहने वाला और ताबिंदा यानी चमकने वाला। बात का मतलब है रहे। इस शेर का मतलब ये है कि हमारी कौम, हमारा मुल्क, हमारी ये सल्तनत हमेशा कायम रहे और चमकती दमकती रहे। शाद बात मंजिल मुराद। बरसग़ीर के मुसलमानों की ख्वाहिश थी कि यहाँ एक अलग इस्लामी मुमलिकत कायम हो जाए। उनकी ख्वाहिश पूरी हुई। इस मिसरे में दुआ दी गई है कि हमारी उम्मीदों और मुरादों की मंजिल हमेशा खुशियों से भरा रहे। तीसरा और आखिरी बंद का पहला शेर परचमे सितारा ओ हिलाल रहबरे तरक्की ओ कमाल। इसका मतलब है हमारा परचम चाँद और सितारे वाला है। ये परचम ज़िंदगी के हर शोबे में तरक्की और अज़मत की तरफ हमारी रहनुमाई करता है। अगला शेर है तर्जुमाने माजी शान हाल जाने इस्तक़बाल। यानी ये सब्ज़ परचम हमारी शानदार माजी की कहानी बयान करने के साथ साथ मौजूदा ज़माने में भी हमारी शान बढ़ाता है और हमारे मुस्तक़बिल की जान भी सब्ज़ हिलाली परचम है। आखिरी बंद का आखिरी मिसरा है साया खुदाए ज़ुलजलाल। इस मिसरे में कहा गया है कि हमारा परचम पर खुदा का साया है। इस खुदा का साया जो बहुत बुज़ुर्गी वाला है, बड़ी अज़मत वाला है।
ابو جان نے جس طریقے سے قومی ترانے کا مطلب بتایا تھا سب اس سے بہت خوش ہوئے تھے۔ ابو جان مجھے اپنے وطن اور اس کے ترانے سے پہلے بھی بہت زیادہ محبت ہو گئی ہے، میں ہمیشہ اپنے قومی ترانے کا احترام کروں گی۔ سب بچوں نے مل کر نعرہ لگایا، پاکستان زندہ باد۔ اب ہم اس کے الفاظ معنی کرتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے احترام، جس کے معنی عزت، دوسرا ہے پاکیزہ، جس کے معنی ہے پاک، پھر ہے نوید، اس کا مطلب ہے خوشخبری، بیدار، جاگا ہوا، عظمت، شان و شوکت، رہبر، رہنما، اب یہ کالم الف اور کالم بی میں ہے، اس کے متعلقہ معلومات آپ نے کالم بی میں لکھنی ہے۔ پہلے ہے مخمس، تو یہ 5 مصروں والی نظم ہماری جو ہے وہ مخمس کہلاتی ہے۔ 13 اگست 1954 کو پہلی مرتبہ قومی ترانہ نشر ہوا۔ حفیظ جلندری اس کے شاعر ہیں۔ 1 منٹ 20 سیکنڈ اس قومی ترانے کا دورانیہ ہے۔ احمد غلام علی چھاگلا اس کے موسیقار ہیں۔ سبق کے مطابق درست جواب کے گرد دائرہ لگائیے۔ قومی ترانہ قوم کو کرتا ہے بیدار۔ قومی ترانے کے بند شروع ہوتے ہیں حرف پے سے۔ شاد کا مطلب ہے خوش۔ بر صغیر میں ایک الگ اسلامی مملکت کے قیام کی خواہش تھی مسلمانوں کی۔ اب آپ کا خالی جگہ میں مناسب حرف لکھ کر لفظ بنائیے اور لغت میں اس کے معنی تلاش کر کے لکھیے۔ تو اس کا ہم پہلا لفظ ہے جی عقیدت، ٹھیک ہے، اس میں عقیدت ہے اور اس کے معنی ہے ایمان کی۔ دوسرا لفظ ہے شگفتہ، اس کے معنی ہے مسرور، کھلا ہوا۔ تیسرا لفظ ہے محبت، اس کے معنی ہے پیار۔ چوتھا لفظ ہے گفتگو، اس کے معنی ہے بات چیت۔ آخری لفظ ہے لذیذ، اس کے معنی ہے مزیدار۔ اب ہم اس کے MCQs کرتے ہیں اور اس کے سوالوں کے جوابات بھی کرتے ہیں۔ میری پہچان ہے تو کس کے MCQs ہیں؟ پہلا ہے دنیا کے ہر قوم کا کوئی نہ کوئی ترانہ ہوتا ہے جسے کہتے ہیں قومی ترانہ۔ ہمارا قومی ترانہ کس نے تخلیق کیا؟ حفیظ جلندری نے۔ 5 مصروں کی بند والی نظم کو کہتے ہیں مخمس۔ ہمارے قومی ترانے میں کل کتنے بند ہیں؟ 3 بند ہیں ہمارے قومی ترانے میں۔ ہمارے قومی ترانہ پہلی بار کس پلیٹ فارم سے نشر ہوا؟ ریڈیو پاکستان۔ کشور کا معنی ہے وطن۔ ہمارے قومی ترانے کا ہر بند کس حرف سے شروع ہوتا ہے؟ پے سے۔ ہمارا قومی ترانہ پہلی بار کب نشر ہوا؟ 13 اگست 1954۔ ہمارے قومی ترانے کے موسیقار کا نام ہے احمد غلام علی چھاگلا۔ ہمارے قومی ترانے کا دورانیہ کتنا ہے؟ 1 منٹ 20 سیکنڈ۔ اب اس کے الفاظ معنی کر چکے ہیں، اس کے سوالات کے جوابات ہیں۔ قومی ترانے کے پہلے بند کا مفہوم لکھیں۔ ہم اپنے ملک کی زمین کو پاک سرزمین کہتے ہیں۔ شاد بات کا مطلب ہے خوش رہو یا خوش رہے۔ یہ ایک دعا ہے، یعنی اے میرے وطن کی پاکیزہ زمین تو ہمیشہ خوش رہے۔ کشور کا معنی ہے ملک یا وطن۔ پہلے مصرے کی طرح دوسرا مصرع بھی ایک دعا ہے، یعنی اے میرے خوبصورت ملک تو ہمیشہ خوشیوں سے بھرا رہے۔ سوال نمبر 2 ہے پاک سرزمین کا نظام قوت اخوت عوام کا کیا مطلب ہے؟ قوت کا مطلب ہے طاقت اور اخوت کا مطلب ہے بھائی چارہ، یعنی پاکستان میں بسنے والے سب لوگ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ ان کے بھائی چارے اور اتحاد کی طاقت سے اس ملک کا نظام چلتا ہے۔ قومی ترانہ کیسے کسی قوم کی امنگوں کا ترجمان ہوتا ہے؟ قومی ترانہ وطن سے محبت کے جذبے کو ابھارتا ہے اور انہیں شاندار مستقبل کی خوشخبری سناتا ہے۔ پاکستان کے قومی ترانے کے شاعر اور موسیقار کا نام لکھیں۔ پاکستان کے قومی ترانے کے شاعر حفیظ جلندری ہیں اور اس کے موسیقار احمد غلام علی چھاگلا ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے کسی بھی ملک کی شناخت کن چیزوں سے ہوتی ہے؟ 3 کے بارے میں بتائیں۔ اس کا پہلا ہے قومی زبان، قومی ترانہ اور قومی لباس۔ اب اس کے ہم الفاظ جملے کرتے ہیں۔ پہلا لفظ احترام، ہم اس کا جملہ بنا سکتے ہیں۔ تخلیقی جملے آپ کوشش کریں خود سے بنائیں، میں اب آپ کو بتا بھی دیتی ہوں۔ احترام، ہمیں بڑوں کا احترام کرنا چاہیے۔ راہبر، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے بہترین راہبر ہیں۔ پاکیزہ، ہمیں اپنے خیالات کو پاکیزہ رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بھی آپ جو چاہیں وہ جملہ بنا سکتے ہیں۔ اخوت، اسلام ہمیں اخوت کا درس دیتا ہے، یا اخوت کا مطلب بھائی چارہ ہوتا ہے۔ فخر، ہمیں اپنے مسلمان ہونے پہ فخر ہے۔ اب آ جائیے جی ختمہ اور سکتہ اردو بی میں۔ ختمہ کیا ہوتا ہے، سکتہ کیا ہوتا ہے؟ ختمے کا سائن جو ہوتا ہے یہ ڈیش اور سکتہ کوما۔ ختمہ اس وقت لگتا ہے جب ہم ایک سینٹینس کو مکمل کر لیتے ہیں، جب ایک جملہ ہم مکمل بتا دیتے ہیں۔ جیسے میں نے کھانا کھا لیا ہے، اس کا مطلب ہے ایک بات ہماری مکمل ہوگی، اس کے بعد ہم ختمے کا سائن لگائیں گے۔
دوسرا ہے میں روز اسکول جاتی ہوں، مطلب ہم نے کام کمپلیٹ کر لیا، اس کے بعد ہم یہ ختمے کا سائن لگائیں گے. اس کے بعد سکتہ ہے. سکتہ کیا ہوتا ہے؟ جب کسی بھی لفظ میں کسی بھی جملے میں 2-3 لفظ آ جاتے ہیں تو اس کو الگ الگ کرنے کے لیے ہم سکتے کا لفظ استعمال کرتے ہیں، سکتے کا سائن استعمال کرتے ہیں. جس طرح علی، فہد، محمود نے کھیلا. اگر ہم یہاں پہ سکتے کا سائن استعمال نہیں کریں گے تو ہمیں بالکل ایسا لگے گا جیسے علی، فہد، محمود جو ہیں وہ ایک ہی لفظ ہیں. ان کو الگ الگ کرنے کے لیے ہم نے سکتے کا سائن استعمال کیا ہے. میرے پاس کتاب، کاپی، قلم اور پینسل تراش ہے. اب دیکھیے اس میں 4 ورڈز یوز ہوئے ہیں. کبھی کبھی کسی بھی جملے میں 4 ورڈز یوز ہو جاتے ہیں تو آخری جملے میں ہم اور کا استعمال کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح میرے پاس کتاب، پھر سکتہ، کاپی، سکتہ، قلم، پھر ہم نے اور کا استعمال کیا اور پینسل تراش ہے. مجھے امید ہے بچوں کہ آپ کو یہ لیکچر اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.